أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني رب زدني علما جی ڈاکٹر صاحب کس موضوع پر ملک صاحب آج ہمیں یہ بتائیں کہ جمعہ تو فرض ہے کن لوگوں پر فرض نہیں سنن ابی داؤد حدیث نمبر 1067 غلام اور عورت کے لیے جمعہ کا حکم سیدنا طارق بن شعیب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جمعہ کی نماز جماعت سے ادا کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے سوائے چار لوگوں کے پہلا غلام دوسرا عورت تیسرا نابالغ بچہ اور چوتھا بیمار ہے ڈاکٹر صاحب ہمارے یہاں پہ سسٹم بن گیا ہے کہ ہماری جو خواتین ہیں وہ نماز پانچ وقت کی فرض ہے وہ تو پڑھتی نہیں ہے کہیں کی بات کر رہا ہوں تو نماز جمعہ اور عید عورتوں پر فرض نہیں ہے تو بے پردگی کی صورت میں دور دور سفر کر کے جاتی ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے اللہ تعالی ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے